नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक हदीस पाक में बताया गया है कि दुरूद शरीफ जो रोज़ पढ़ता है, सिर्फ़ एक बरता पढ़ता है, एक बार भी, चाहे वो सिर्फ़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही क्यों ना हो। बहुत सारे जो बड़े बड़े उलमा होते हैं वो इस रबीउल अव्वल में ना प्रैक्टिस करते हैं, मामूल बना लेते हैं कि वो 1.25 लाख दुरूद पाक पढ़ेंगे। मैंने और आपने भी ये क्लास शुरू की हुई है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुरूद पाक की इस मजलिस को हज़ार साल बढ़ाए और रबीउल अव्वल के महीने में हम भी 1.25 करोड़ दुरूद पाक जमा करके अल्लाह के नबी को हदिया भेज सकें। आमीन। आप भी अपना नाम लिखवाएं। अब मैं आपको बताती हूँ कि रबीउल अव्वल के ख़ास अमाल क्या हैं। और दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए एक बहुत बड़ी फजीलत ये भी है कि उसका बुलावा आने से पहले, यानी मौत आने से पहले, उसे पता चल जाएगा कि उसका बुलावा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आने वाला है। वो अपनी तैयारी कर सकेगा, वो अपने आमाल दुरुस्त कर सकेगा, वो कलमा पढ़ सकेगा। इंसान अल्लाह की 2000 रहमतों के नीचे एवरीडे रहेगा, हमेशा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम बात कर रहे हैं रबीउल अव्वल के महीने की, जिसमें मैंने और आपने बहुत बड़ा हदिया देने की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने का अहद किया, इंशाअल्लाह मैंने और आपने। तो करने के अमाल इसमें क्या हैं। इसी महीने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत भी हुई और वफ़ात भी हुई इसी महीने में। इसी महीने की बहुत बेशुमार बरकतें हैं, जिसमें दुरूद इब्राहीम या कोई भी दुरूद, छोटे से छोटा दुरूद अगर हम पढ़ लें तो बहुत बड़ी फजीलत है, अफजल है बहुत। उसके फ़ायदे बताती हूँ मैं, बता रही हूँ काफ़ी दिनों से कि जो शख्स दुरूद पाक रोज़ सिर्फ़ एक दफ़ा पढ़ लेता है, सिर्फ़ एक दफ़ा, चाहे वो सिर्फ़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पढ़ लेता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस पर 10 रहमतें नाज़िल करते हैं, 10 रहमतें नाज़िल करते हैं। कि जो शख्स रोज़ 1000 बार दुरूद पाक पढ़ता है, चाहे वह दुरूद इब्राहीमी हो, चाहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, चाहे कोई भी हो, ये सबसे छोटे दुरूद हैं जो हम चलते फिरते ही पढ़ सकते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे मरने से पहले इस दुनिया में ही जन्नत में उसका ठिकाना दिखा देते हैं। अल्लाहु अकबर। जन्नत में उसका ठिकाना उसे दिखा देते हैं। 3 सबसे मेन चीज़ें जो हमें पता चली कि जो शख्स रोज़ाना 1000 बार दुरूद पाक पढ़ेगा, वो उन्हें जन्नत में उसका ठिकाना दिखा देंगे हैं। और हमारी कई माएँ माशाअल्लाह माशाअल्लाह पढ़ती हैं, जैसे मिसेज़ आसिफ़ है एक, वो माशाअल्लाह पढ़ती हैं, मुमताज़ सुगरा हैं, बहुत सारी बहनें और हैं, वो हमारी पढ़ती हैं ये 1000 से भी ज़्यादा दुरूद पाक। और तीसरी कि वो जन्नत में अपना मकाम देखेगा। तीसरा, उसका बुलावा आने से पहले उसे पता चल जाएगा। कितनी खूबसूरत चीज़ है, हैं? उलमाए कराम दुरूद पाक का मामूल बना लेते हैं रबीउल अव्वल में कि 1.25 लाख दुरूद पाक पढ़ेंगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकता हूँ, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद भी पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप थोड़ा थोड़ा जल्दी भी पढ़ सकते हैं, जैसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरह पढ़िए। और अगर आपको 1.25 लाख दुरूद पाक का हदिया भेजना है तो हमारी क्लास में जमा हो जाइए। रोज़ाना की आप देखिए 35,000 40,000 पढ़ती हैं सारी बहनें, तो इज्तिमाई दुरूद जाएगा। और हर नमाज के बाद अगर आप 1000 दफ़ा पढ़ेंगे, हर नमाज के बाद आप 1000 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ेंगी, तो एक दिन में आपका कितना हो जाएगा। हर नमाज के बाद आप अगर पढ़ेंगी 1000 बार, तो आपका एक दिन में 5000 दुरूद पाक पढ़ती हैं, और इंशाअल्लाह 25 दिन में आपका 1.25 लाख मुकम्मल हो जाएगा इंशाअल्लाह। कितना इजी है, हैं? कितना आसान है। अगर हम इस तरतीब पे आएँ, थोड़ी देर के लिए दुरूद पाक पढ़ें, तो मामूल बना लें, तो अल्लाह पाक हमें कितना अता फरमाएंगे। इस रबीउल अव्वल में कम से कम 1.25 लाख का टारगेट पूरा करें।
ایسا نہیں کہا اللہ رب العزت نے کہ کوئی بڑا اسپیسیفک ایک ہی درود ابراہیمی پڑھنا ہے، بلکہ چھوٹا سا درود بھی کہا، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتنی دیر آپ کی لگ جائے گی بتا؟ ہر نماز کے بعد 1000 دفعہ پڑھیں گے تو 5000 ہو جائے گا۔ آپ بیٹھے ہوئے ہو ویسے ہی، تو آپ موبائل پہ اسکرولنگ کرنے کے بجائے آپ کیا کریں، تسبیح لے لیں، کاؤنٹر لے لیں، ہاتھ پہ پہن لیں اور پڑھتے جائیں۔ ایک درود کا اتنا اجر ہے، 10 رحمتیں اللہ بھیج رہا ہے۔ تو ربیع الاول کا مین ٹارگٹ ہے ہمارا گناہوں کو معاف کروانا درود پاک کے صدقے، اپنی دعائیں قبول کروانا درود پاک کے صدقے، اپنے کام بنوانا اللہ رب العزت سے درود پاک کے صدقے۔ یہ ہمارا ٹارگٹ ہے انشاءاللہ، یہ ہمارا ٹارگٹ ہے۔ آپ سب اپنی بہنوں کے نام اس میں لکھوائیں، جتنے آپ نام لکھوائیں گے نا، اور آپ روزانہ عصر اور فجر کے درمیان، آپ روزانہ فجر اور عصر کے بعد 100 بار درود پاک، 100 بار استغفار اور 100 بار کیا پڑھیں گی، تیسرا کلمہ۔ جب آپ کا روزانہ یہ ہو جائے گا 100 دفعہ، تو آپ کو اتنا اجر ملے گا کہ اللہ 100 حاجتیں آپ کی پوری فرمائیں گے، 100 حاجتیں پوری فرمائیں گے۔ اگر آپ کا ڈیلی 200 دفعہ درود ہو جائے نا، تو 2000 نیکیاں بڑھیں گی، 2000 رحمتیں اللہ کی طرف آئیں گی۔ تو سوچیں، جو روزانہ 2000 اللہ کی رحمتوں کے نیچے رہے گا، تو کوئی اس کا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ کوئی اس کا بال بھی باقا نہیں کر سکتا، کوئی اسے کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اگر آپ روزانہ تھوڑی دیر درود پاک کی مجلس رکھیں تو اللہ کی خاص رحمتوں میں آ جائیں گے۔ اللہ ہر پریشانی سے آپ کو بچائیں گے، ہر ٹینشن سے آپ کو بچائیں گے، ہر طرح کی آزمائش سے آپ کو بچائیں گے اللہ ہیں۔ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے اندر وہ مسلسل پڑھنے والی چیز نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے تو ہمیں کھلا بتا دیا کہ یہ کرو گے تو یہ ملے گا، یہ کرو گے تو یہ ملے گا، لیکن ہم فائدہ نہیں اٹھا رہے۔ ہم فائدہ نہیں اٹھا رہے، اس لیے ہم پریشانیوں میں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ پریشانیاں دور کرنا چاہتے ہو تو درود پاک پڑھو۔ جب ہم آٹومیٹکلی، یہ بات ہے دیکھیں کہ ہم اللہ کی رحمت میں رہیں گے، اللہ کے سائے کے نیچے رہیں گے، تو پھر ہمارے اوپر کیوں پریشانی آئے گی، کیوں ہمارے اوپر آزمائش آئے گی؟ اور آئے گی تو اس کا اجر ملے گا۔ کتنے بڑے بڑے محمود غزنوی کا میں نے آپ کو بتایا تھا، بادشاہ ہونے کے باوجود، اتنے مصروف ہونے کے باوجود روزانہ 1000 مرتبہ درود پاک پڑھتے تھے۔ 20,000 کے ایسے بزرگ بھی تھے کہ 20,000 دفعہ درود پاک پڑھتے تھے۔ زیادہ سے زیادہ ربیع الاول کے مہینے میں درود پاک، اس سے بڑا ہدیہ آپ کی طرف سے اللہ کے نبی کو کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ درود پاک اتنا بڑا ہدیہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، تو آپ یہ ہدیہ بھیجیے۔ اگر آپ کا ڈیلی 200 دفعہ درود ہو جائے نا، تو 2000 نیکیاں بڑھیں گی، 2000 رحمتیں اللہ کی طرف آئیں گی۔ تو سوچیں، جو روزانہ 2000 اللہ کی رحمتوں کے نیچے رہے گا، تو کوئی اس کا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ کوئی اس کا بال بھی باقا نہیں کر سکتا، کوئی اسے کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اگر آپ روزانہ تھوڑی دیر درود پاک کی مجلس رکھیں تو اللہ کی خاص رحمتوں میں آ جائیں گے۔ اللہ ہر پریشانی سے آپ کو بچائیں گے، ہر ٹینشن سے آپ کو بچائیں گے، ہر طرح کی آزمائش سے آپ کو بچائیں گے اللہ ہیں۔ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے اندر وہ مسلسل پڑھنے والی چیز نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے تو ہمیں کھلا بتا دیا کہ یہ کرو گے تو یہ ملے گا، یہ کرو گے تو یہ ملے گا، لیکن ہم فائدہ نہیں اٹھا رہے۔ ہم فائدہ نہیں اٹھا رہے، اس لیے ہم پریشانیوں میں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ پریشانیاں دور کرنا چاہتے ہو تو درود پاک پڑھو۔ جب ہم آٹومیٹکلی، یہ بات ہے دیکھیں
کہ ہم اللہ کی رحمت میں رہیں گے، اللہ کے سائے کے نیچے رہیں گے، تو پھر ہمارے اوپر کیوں پریشانی آئے گی، کیوں ہمارے اوپر آزمائش آئے گی، اور آئے گی تو اس کا اجر ملے گا۔ کتنے بڑے بڑے محمود غزنوی کا میں نے آپ کو بتایا تھا، بادشاہ ہونے کے باوجود، اتنے مصروف ہونے کے باوجود روزانہ 1000 مرتبہ درود پاک پڑھتے تھے۔ 20,000 کے ایسے بزرگ بھی تھے کہ 20,000 دفعہ درود پاک پڑھتے تھے۔ زیادہ سے زیادہ ربیع الاول کے مہینے میں درود پاک، اس سے بڑا ہدیہ آپ کی طرف سے اللہ کے نبی کو کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ درود پاک اتنا بڑا ہدیہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، تو آپ یہ ہدیہ بھیجیے۔